बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 6 मई और मंडे का दिन है। बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है। बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक 3 रुकनी बेंच ने ये फैसला दिया जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक कामयाबी हासिल हुई है और उनको जो मखसूस नशिस्तों से महरूम किया गया था, खा वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में हो, चाहे पंजाब असम्बली में हो या नेशनल असम्बली में हो, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और पेशावर हाई कोर्ट का वो फैसला मुअत्तल किया गया। और इसमें अभी सुप्रीम कोर्ट की जो 3 रुकनी कमेटी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में, ये उसको मामला भेजा गया है कि 3 जून से इस पर मुकम्मल समाअत होगी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर। और इसमें ये कहा गया है कि एक लार्जर बेंच बनाया जाए क्योंकि ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत इसमें कॉन्स्टिट्यूशन की तशरीह का मामला, ख़ास तौर पर आर्टिकल 51 और आर्टिकल 106 जो है उसकी ये तशरीह का मामला है, तो इसलिए बड़ा बेंच बनना चाहिए। लेकिन ये सिर्फ मखसूस नशिस्तों का ही मामला नहीं है, बल्कि ये इसके 3-4 पहलू हैं। एक इसका जो है कि ये लीगल, आप कॉन्स्टिट्यूशनल पहलू कह लें कि आइन के आर्टिकल की तशरीह होना है और मखसूस नशिस्तें किस जमात को जानी है ये फैसला होना है। दूसरा इसका पहलू जो है कि वो इस वक्त एक लंदन प्लान के तहत 3-4 चीज़ें तय हुई थी, उसमें से इलेक्शन का मरहला और इलेक्शन के बाद हुकूमत साजी का मरहला जो है ये एज़ पर लंदन प्लान जो है कि उस पर अमल हो चुका। लेकिन अब इसके नेक्स्ट फेज में जो आपको लॉन्ग टर्म प्लानिंग की गई थी लंदन प्लान के तहत, उसमें एक फैसला किया गया था कि जस्टिस काजी फाइजा साहब को चीफ जस्टिस बनाया जाएगा और फिर उसके बाद उनको एक कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज लाया जाएगा, आइन में तरमीम की जाएंगी और उसमें सिर्फ जो है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत का तयन करके काजी फाइजा साहब को मजीद 2 साल नहीं दिए जाएंगे, बल्कि इसके साथ साथ तमाम हाई जुडिशरी जो है हाई कोर्ट्स या सुप्रीम कोर्ट में, उसमें जो जजों की तकर्री और तैनाती का तरीक़ाकार है उसको बदला जाएगा और उसके तरीके से फिर अपनी मर्जी की जो जजेस की अपॉइंटमेंट हैं, अपने मर्जी के या अपने हमख्याल या अपने सियासी या जो नुक्ता नज़र है उसके हम आहंग जो लोग हैं उनको अदालतों में लाया जाएगा, ताकि ये जो कानून और आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, ये जो इंसानी हकूक़ की बात करते हैं और फिर वो बड़े मसाइल पैदा करते हैं, जो आपने एक नैरेटिव सुना भी होगा कि वो लोग अदलिया से साफ़ हो जाएं और फिर जो लंदन प्लान के मुताबिक जो जिस पार्टी को हुकूमत देना था और फिर जो एस्टैब्लिशमेंट भी उसका क्योंकि हिस्सा थी, वो मिल के फिर जो है कि इस मुल्क को आगे लेके जाना था। तो अभी इस फैसले के बाद जो है कि लंदन प्लान को ब्रेक लग गया। जब अब तक जो हुआ सो हुआ, अब वहाँ पे फुल स्टॉप लगा दिया गया है। जुडिशरी में आपको ये चीज़ नज़र आएगी कि ख़ास तौर के ऊपर जो जजेस को धमकियाँ दी जा रही थी, उनके अजीज़ वक़ारब को अगवा किया जा रहा था, तशद्दुद किया जा रहा था, दबाव डाला जा रहा था अपनी मर्ज़ी के फैसले लेने के लिए। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन जजों ने बहादुरी का मुज़ाहरा किया, ख़त लिखा, खड़े हो गए, उसके बाद पूरी की पूरी जुडिशरी जो है कि वो खड़ी हुई है, स्टैंड लिया है और अब बज़ाहिर काजी फाइज़ा साहब जो है कि वो एक तनहा नज़र आ रहे हैं इस सारे मामले के अंदर। अभी इसमें इस फैसले के नतीजे में 2-3 चीज़ें हुई हैं। एक तो लंदन प्लान को जैसे मैंने कहा कि ब्रेक लग गई, जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज गवर्नमेंट ने तैयार किया था और अभी इसी हफ्ते या अगले हफ्ते उसको पेश किया जाना था, अब 2/3 मेजॉरिटी नहीं रही। इस फैसले के नतीजे में पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली या सेनेट के अंदर जो है कि 2/3 मेजॉरिटी हुकूमती इत्तेहाद को नहीं है। अभी इस वक्त जो आखिरी सबसे ज़्यादा वोट मिले थे, 227 वोट मिले थे, 222-23 जो हैं कि वो 2/3 मेजॉरिटी के लिए चाहिए होते हैं, नंबर पूरा था। लेकिन इस फैसले के नतीजे में इस हुकूमती इत्तेहाद की 23 नशिस्तें जो हैं वो कम हो जाएंगी, 15 PMLN की नेशनल असम्बली में कम होंगी, 5 पीपल्स पार्टी की कम होंगी, 3 JUI की कम होंगी। JUI अभी तक जो है कि वो गैर जानबदार किरदार अदा कर रही है, ना वो अपोजिशन अलायंस के साथ है, ना वो हुकूमत के साथ है, लेकिन बहुत से मामलात के अंदर वो हुकूमत के साथ भी, फजल रहमान साहब का ट्रेडिशनली जो उसका अलायंस है वो इन्हीं जमातों के साथ था। लेकिन अभी ये जो नशिस्तें कम होंगी, इससे 2/3 मेजॉरिटी खत्म होगी, तो वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज लाना मकसूद था वो मामला रुक गया। और उस पैकेज के तहत जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुद्दत मुलाजमत, उनको तोसी या जजों के अंदर अखाड़ पछाड़ करनी थी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में, ये मामला रुक गया है। इससे जो दूर असरात या नताइज हासिल करना चाह रही थी नून लीग, पीपल्स पार्टी और एस्टैब्लिशमेंट, उसके अंदर फिल वक्त रुकावट बनी है। दूसरा इसका जो फेज है वो ये है कि अब ये तो इन जमातों को सीटें नहीं मिलेंगी तो तय हो गया, और आज के रिमार्क्स के अंदर भी ये चीज़ें नज़र आ रही हैं और आज के फैसले में भी ये चीज़ें नज़र आ रही हैं। लेकिन क्या ये नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेंगी या नहीं मिलेंगी? आज जो रिमार्क्स थे उसमें बड़े अहम चीज़ें सामने आई हैं। बज़ाहिर ये लगता है कि ये नशिस्तें उनको मिल जाएंगी। अभी तशरीह तलब मामलात हैं, इलेक्शन कमीशन, बाकी पार्टियाँ जो है डेफिनेटली इसकी मुखालफत करेंगी, लेकिन ये नशिस्तें अल्टीमेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी है। उसके बाद एक और बड़ा सवाल ये पैदा हो रहा था कि क्या
ان نشستوں کی واپسی کے بعد جو سینٹ کا الیکشن ہوا اور جو صدر مملکت کا الیکشن ہوا، اس میں تو بڑا پرپورشن جو ہے کہ پورا کا پورا چینج ہو رہا ہے، تو کیا اس پر بھی اثر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو لیکن اس فیصلے کے اندر یہ کہہ دیا گیا کہ نہیں، اس کے اوپر اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ یہ فیصلہ آج سے لاگو ہوگا، اس سے پہلے جو کچھ ہو گیا اس کو اس میں کور دیا گیا۔ تو اس طرح سینٹ کے الیکشن، صدارتی الیکشن یا کوئی بھی قانون سازی ہوئی ہے وہ اس میں کور اپ دے دیا گیا، اس کے اوپر متاثر نہیں ہوگا۔ ابھی جو معاملہ پولیٹیکلی کیا چیزیں ہیں، نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب کے پاس کیا آپشن ہے، یا پیپلز پارٹی کے پاس؟ پیپلز پارٹی ابھی بھی کمفرٹیبل زون کے اندر ہے، صدر مملکت ان کا، کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ان کی، سندھ حکومت ان کی ہے، اور ان کو کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے۔ مرکز کے اندر نواز شریف صاحب اپنا نیریٹو جو ہے کہ وہ زندہ کرنے کے لیے، اگر اسلام آباد ٹریبونل جو الیکشن ٹریبونل بنا ہے اور وہ تینوں نشستیں پی ٹی آئی کو واپس کر دیتے ہیں، اور فارم 45 کا جو آڈٹ ہوتا ہے، تو اس کے نتیجے میں ابھی جو پنجاب کے اندر ٹریبونل 6 مزید ٹریبونل بنائے گئے ہیں، تو وہ کیسز کی رفتار تیز ہوگی۔ اگر وہاں سے یہ نشستیں واپس آنا شروع ہو گئیں پی ٹی آئی کے پاس فارم 40 کی بنیاد کے اوپر، 45 کی بنیاد کے اوپر، تو نواز شریف صاحب جو ہیں شہباز شریف صاحب کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ کیونکہ آپ کی جو ابھی سنگل لارجسٹ پارٹی جو ہے وہ پی ایم ایل این ہے، اس وقت ان کی جو ہے کہ اب 123 کے قریب ارکان کی تعداد تھی، ابھی 15 کم ہوں گے تو 108 کے قریب وہ ہو جائیں گے۔ تو اگر اس وقت پی ٹی آئی جو ہے کہ وہ 82 کے اوپر تھے، ان کو اگر اپنی وہ سیٹیں ملتی ہیں یہ، اور پھر ابھی 7-8 جو ہیں کہ پی ٹی آئی کے 82 جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کے ہیں، تو یہ ملا کر جو ہے کہ یہ 90 سے اوپر فگر ہے، اور اگر اس میں ان کو 23 نشستیں اور مل جاتی ہیں تو یہ 113 کے اوپر چلے جائیں گے، 110 سے 113 کے اوپر چلے جائیں گے، اور جو پی ایم ایل این ہے وہ آ جائے گی 107-8 کے اوپر آ جائے گی۔ تو اس طرح سے سنگل لارجسٹ پی ٹی آئی ہو جائے گی، اور اگر ان کو مزید سیٹیں فارم 45 کے تحت ملنا شروع ہو گئیں تو پھر پی ایم ایل این جو ہے کہ اپنا ایک نیریٹو واپس لانے کے لیے ووٹ کو عزت دو، اس کے تناظر کے اندر یہ بھی کہہ سکتے ہیں شہباز شریف صاحب کو ریزائن کریں، اسٹیپ ڈاؤن کر دیں، جی ہماری اکثریت ختم ہو گئی ہے، ہم حکومت نہیں کرتے، اب پی ٹی آئی بنانا چاہتی ہے پی ٹی آئی بنائے، پیپلز پارٹی بنانا چاہتی ہے پیپلز پارٹی بنائے، اور پیپلز پارٹی کو آفر بھی کر سکتے ہیں کہ آپ اگر بنانا چاہتے ہیں، بلال بھٹو صاحب کے نام کے ساتھ وزیر اعظم لگوانا چاہتے ہیں تو آپ کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں، اور یہ اس طرح سے وہ یہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپشن ابھی ان کے پاس ایک موجود ہے۔ اور پی ٹی آئی کے پاس جو ہے کہ عمران خان صاحب جیل کے اندر قید ہیں، ان کے اوپر دباؤ ضرور ڈالا جا رہا ہے۔ عدالتوں میں ابھی بھی ان کے، آج جیسے ان کی القادر ٹرسٹ کیس کے اندر ضمانت کی ہیئرنگ تھی، لیکن آج وہ کاز لسٹ کینسل کی گئی، ان کو آگے ڈیفر کر دیا گیا۔ سائفر کیس ابھی بھی آہستہ آہستہ چل رہا ہے، 8 مئی کو دوبارہ ان کی یہ سماعت ہونی ہے۔ تو یہ جو ٹائم درمیان میں ہے یہ ابھی بھی استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی کو یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ دیکھیں سپریم کورٹ نے آپ کے حق میں یہ فیصلہ کیا، آپ کو مزید سیٹیں بھی مل سکتی ہیں اگر آپ معاملات کو آگے بڑھائیں، مذاکرات شروع کریں، ٹیبل پہ بیٹھیں، افہام و تفہیم کی صورتحال کریٹ کریں تو آپ کے ساتھ معاملات چل سکتے ہیں۔ لیکن عمران خان جو ہے کہ اس وقت وہ اعصاب کی جنگ، جیسے ہم نے پہلے بھی کہا کہ لڑ رہے ہیں، اور وہ اس میں بڑی کامیابی کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے ہدف کس کو بنانا ہے، اپنے نشانے کس کس کو کہاں پر گیند کروانی ہے، کہاں پہ باؤنس مارنا ہے، کون سی مڈل وکٹ کے اوپر انہوں نے گیند کرنی ہے، اور وہ مسلسل سے اپنی اس بولنگ کو تیزی تر کرتے جا رہے ہیں۔ لوکل میڈیا کے اندر ان کے بیانات کے اوپر ابھی پابندی ہے، عدالتی حکم بھی ہے کہ بہت سی چیزیں کہ آپ نے رپورٹ نہیں کرنی، اب انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر لکھنا شروع کر دیا، اور ٹارگٹ ان کا اسٹیبلشمنٹ، جنرل عاصم منیر اور یہ 2-3 بڑی پارٹیاں جو اس وقت مل کر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ حکومت میں بیٹھی ہوئی ہیں، تو ان کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ دوسری طرف جو ہے کہ ابھی وہ پبلک کمپین بھی شروع ہو رہی ہے، اور اس کے اندر تمام جہات میں اپنی پلاننگ کر رہی ہیں کہ وہ پبلک ریلیز اور عوام کے اندر بھی آئیں گے۔ تو یہ دباؤ جو ہے کہ اس وقت دوسری طرف جو ہے کہ بڑھ رہا ہے کہ لندن پلان ابھی مزید آگے نہیں بڑھ سکے گا، چیزیں اس طرح سے ہاتھ میں نہیں آئیں گی۔ اگر حالات زیادہ ہی خراب ہونے ہیں، اکنامکلی بھی ٹھیک نہیں ہونے، تو پھر فائدہ کیا حکومت لینے کا؟ تو اس لیے یہ معاملات ادھر جا سکتے ہیں۔ ایک اور جو بظاہر ہم نے جیسے ابھی کہا کہ کچھ ایلیمنٹ جہاں سپریم کورٹ میں فیصلے حق میں آ رہے ہیں، وہیں پہ پولیٹیکلی کچھ ریلیف کے آثار بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پرویز لائی کو جیل سے گھر منتقل کرنا اور گھر کو جیل قرار دینے کا حکم دیا ہے۔ دوسری طرف بشرا بی بی جو ہے وہ کہہ رہی ہے نہیں مجھے گھر سے جیل واپس بھیجیں، لیکن اس کے اندر بھی معاملہ آگے سے آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ امریکی سفیر کی پارلیمنٹ ہاؤس میں آج ملاقات ہوئی عمر ایوب سے، اپوزیشن لیڈر ہیں، اور اس میں بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومتی حلقوں نے یہ تاثر دینے کے لیے کہ یہ ایک نیریٹو جو تھا ان کا ایبسولوٹلی ناٹ کا، اور جو پی ڈی ایم کی اس وقت ممبران نے حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک سے پہلے جو ملاقاتیں کی تھی امریکی سفیر سے اور چارج ڈی افیئر اور باقی لوگوں سے، اس طرح کا نیریٹو ابھی بنایا جائے۔ لیکن عمر ایوب نے یہ فارن آفس کو تھرو پراپر چینل اس ملاقات کی بات کی، اور کہا کہ فارن آفس کی طرف سے ریکویسٹ آئی تھی، انہوں نے کہا جی ملنا چاہتے ہیں، انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن یہ تھرو پراپر چینل ہے، ہم ملاقات کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے
پی ٹی آئی ایک طرف بڑا کیئرفلی پولیٹیکلی کھیل رہی ہے اور دوسری طرف جو ہے کہ لیگل گراؤنڈز، لیگل بیٹل عدلیہ کے اندر بھی اپنے معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں. تو فی الوقت جو ہے کہ دباؤ میں حکومت اور لندن پلان جو ہے کہ وہ خطرے میں ہے. دوسری طرف جو ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے کافی ماحول سازگار نظر آ رہا ہے. دیکھتے ہیں اگلے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.